हेलो एंड वेलकम टू एफपी टॉक्स। मेरा नाम फरूख पताफी है और आज के दिन हम ज़रा बात करेंगे पीटीआई की पॉलिटिक्स के ऊपर। आप में से जिन लोगों को नहीं पता, मैंने 2018 के इलेक्शन में वोट जो है वो पीटीआई को डाला था। ठीक। अच्छा, क्योंकि मेरा पब्लिक एक्सपोजर है और मेरी आवाज़ काफ़ी दूर तक जाती है, तो थ्रू आउट द क्राइसिस जबकि हुकूमत जा रही थी और हुकूमत चली गई थी पीटीआई की, मैं बार बार पब्लिक फोरम से, अपने कॉलम से, अपने वीलॉग तो नहीं कहूँगा, लेकिन और फोरम से जो है वो मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं जो है ना अपनी आवाज़ वो करता रहूँ और बताता रहूँ कि इस चीज़ को देखने की ज़रूरत है कि क्या गलती कर रही है पीटीआई और उसको नहीं करनी चाहिए। जब हुकूमत गई, जब हुकूमत नहीं गई थी तो मैं बार बार कह रहा था झगड़े को ज़्यादा ना बढ़ाइए, झगड़े को ना बढ़ाइए। अच्छा, फिर भी झगड़े को बढ़ा लिया गया। उसके बाद जब हुकूमत जाने का वक्त आया तो मैंने ख़ास तौर पे ये कहा था कि जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गया तो उसके बाद बार बार मैंने कहा था कि असेंबली से इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए। इस्तीफ़ा दे दिया, अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी, क्योंकि 4 हफ्ते के बाद शायद फिर वो इम्पोर्टेंट हो के दोबारा हुकूमत में आ जाते, लेकिन उस वक्त भी बात नहीं सुनी गई। अच्छा, उसके बाद जो है मैंने कहा कि पंजाब की और जो खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली है उसको ना तोड़िए। ठीक है, वो भी तोड़ दी गई। ठीक। अच्छा, उस वक़्त अगर आप उस वक़्त के जो पीटीआई के बहुत डायरेक्ट जो वो थे, हामी भरने वाले लोग थे, उनकी बातें सुने तो उनकी अजीब-व-गरीब बातें चल रही थी ना कि अब इसके बाद ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। भाई, इस मुल्क को जान तो लो, इस मुल्क में क्या होता है, कैसे होता है, कैसे चीज़ें चलती हैं। ठीक है? इसी तरह से उसके बाद जो मई 9th वगैरह का बाकी सब कुछ हुआ, जब केसेस बन रहे थे तो मैं बार-बार कह रहा था कोऑपरेट कर लो, कोऑपरेट कर लो। मई 9th को क्या हुआ था? ज़ाहिर बात है ये हुआ था ना कि खान साहब को पकड़ा जा चुका था। उसके बाद सारे मुल्क के अंदर जाके धमा-चौकड़ी मचा दी। आज कहाँ बैठे हैं इमरान खान साहब? जेल के अंदर बैठे हैं ना। अब क्यों नहीं असर हो रहा? तो इस वक़्त एक चीज़ तो समझ लें, ये सारे का सारा बैकग्राउंड देने की वजह ये थी कि थोड़ा-सा आप लोगों को ये बता दूँ कि मैं कोई दुश्मनी के से कॉन्टेक्स्ट से नहीं बात कर रहा। आई जस्ट वांटेड टू टेल यू कि वो अंग्रेजी का मुहावरा है, व्हेन इन अ होल स्टॉप डिगिंग। अगर आप होल में उतर गए हैं, किसी खाई में उतर गए हैं तो खोदना बंद कर दो भाई। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात इस वक्त ये है, मेरे वालिद मरहूम कहा करते थे कि बेटा किसी की प्रायोरिटी लिस्ट में नंबर 1 ना होना। अगर किसी की अच्छी लिस्ट में हो गए तो एक तो एक्सपेक्टेशन इम्पॉसिबल हो जाएंगी। ठीक है, और फिर क्योंकि आप किसी के फेवरेट हैं तो दूसरे लोगों की जेलसीज के आप टारगेट बन जाओगे। और अगर आप किसी की नेगेटिव लिस्ट के ऊपर नंबर 1 पे हो तो उसके अंदर भी आपके पीछे इतने लोग पड़ेंगे। आप एक इंसान हो, आपके सामने बहुत पूरी दुनिया है, तो वो आपको खा जाएगी। इस वक्त और खैर ये पीएमएलएन जिस वक्त हुकूमत से हटी थी और 2018 में उसको हुकूमत नहीं मिल सकी, पीपल्स पार्टी बाकी अलायंस, उस वक्त भी मैंने कहा था कि जी अपने ऊपर टेंशन लाना बंद कर दो। उससे क्या होता है? उससे ये होता है कि पाकिस्तान के रियासत में एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। वो ये है कि जो भी हुकूमत होती है उसकी अपनी एक हैंडलिंग का तरीका होता है और हमेशा उसकी वजह से दूसरे लोग जो है कहीं ना कहीं किसी के दुम पे पाँव आ जाता है, किसी के पाँव पे पाँव आ जाता है, किसी को आप जो है ना ऑफेंड कर देते हैं। उसके बाद हुकूमत ही जो है ना सबसे बड़ा प्रॉब्लम बन जाता है उन लोगों के लिए। तो आपको जब आप हुकूमत में नहीं हैं तो आपको क्या पड़ी है कि आप उन हुकूमतों के सारी गोलियां अपने ऊपर लें। तो उसका क्या है? पहली चीज़, रियासत के खिलाफ जो बयानिया बनाया जा रहा है बार बार, जो बाहर से बनाया जा रहा है मुल्क के अंदर से, रियासत के इंस्टीट्यूशन वगैरह, वो बंद करें। ठीक है, ये याद रखें कि जब वो आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट हो रही थी तो उस वक्त भी मैं बार बार कह रहा था कि किसी एक बंदे के लिए आप पूरे की पूरी जो लिस्ट ऑफ आर्मी के कैंडिडेट्स हैं उनको ऑफेंड करना और लॉन्ग मार्च लेके आ जाना कोई अच्छी अकल वो नहीं है, हिकमत अमली नहीं है। उसके साथ साथ अगर कोई एक नाम आ रहा है और उसको टारगेट कर लेना और ये ना सोचना कि कल को वो भी आ सकता है। ठीक है, और आई आई बिलीव के जो है ना अभी भी कोई सिस्टम फिर भी चल रहा है कि कोई बिल्कुल अनहोनी नहीं हो रही।
اگر آپ ضیاء کے اس کی بات کریں یا ایوب خان کے جو ماشاء اللہ کی بات کریں، جنرل مشرف کے زمانے میں بھی جو ہوا تو وہ بہت زیادہ چیزیں سخت ہو گئی تھی، ٹھیک ہے. ڈونٹ ٹیک تھنگس ٹو دیٹ لیول. اچھا، پہلی چیز اداروں کے اوپر جو تنقید کر کے اس کو اسکینڈلائز کر رہے ہیں، بھیا بند کر دو. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو تمہارے وونڈز ہیں، جو زخم ہیں، ان کو چاٹو اور ہیل کرو اپنے آپ کو. اچھا، دوسری چیز یہ ہے سسٹم کے اندر جو مشکلات آ گئی ہیں، چاہے وہ لیگل کیسز ہے، کورٹ کیسز ہے، ان کو بھگتو اور ان کو میرٹ پہ جیتو، ٹھیک ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا 22 سال کی بعد آپ حکومت میں آئے تھے اور اس کے بعد جب حکومت سے جانے لگے تو آپ کو لگا کہ اب اس کے بعد صبح نہیں آئے گی، اور اس لیے آپ نے ہر کسی کو ناراض کرنا شروع کر دیا. اور ذرا دیکھیں کہ کس کس کو ناراض نہیں کیا. ابھی پارٹی کے اندر کتنے لوگوں کو ناراض کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. جو بندہ ذرا سی کوئی بات کر دے ٹارگٹ بن جاتا ہے. جس کا چانس بن جائے، اب شاہ محمود قریشی ان کو خام خواہ ٹارگٹ بنا دیا پارٹی کے لوگوں نے، ٹھیک ہے. ان تمام چیزوں کو ذرا سمجھیں کہ لوگوں کو ناراض کرنا بند کریں، اور یہ جو برداشت ہے نا اس کو پیدا کریں. پاکستان کے اندر کوئی بھی سائیکل ہو، اچھا یا برا، وہ 3 سال سے زیادہ نہیں رہتا، ٹھیک ہے. 3 سال 4 سال میکسیمم. اب جو الیکشن ہونے، اس کے اندر ایک کلیئر چوائس ہے پی ٹی آئی کے پاس. ایک سائڈ پہ وہ چاہتی ہے کہ وہ مارٹر بھی بن جائے، اور دوسری سائڈ پہ وہ چاہتی ہے کہ وہ جیت بھی جائے. ان میں سے چوز کر لیں ذرا کہ آپ مارٹر بننا چاہتے ہیں یا پھر آپ جو ہے نا جیتنا چاہتے ہیں. اگر آپ جیتنا چاہتے ہیں تو آپ پھر محنت کریں، شور مچانا، کھپٹ ڈالنا بند کریں. ماضی میں یہ کھپٹ ڈالنے والا کام چل جاتا تھا سوشل میڈیا وغیرہ کا. ایک بات جو میں کہتا رہا اس سارے کرائسس میں لوگوں کو سمجھ نہیں آئی ہے، اور یہ تھی کہ جو وارن ٹیرر کی وجہ سے ہماری ریاست کے پاس جو طاقتیں اور جو اسکل اور جو ویپنز اور جو ٹیکنیکس ہیں، وہ آج تک پاکستان کی ہسٹری میں نہیں تھی. اب بہت زیادہ طاقتور ہے ریاست. تو آپ اگر ملک سے باہر بھی بیٹھے ہو نا تو آپ تک پہنچا جا سکتا ہے. تو اس لیے اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ لوگ جو ہے نا یہ جو اپنے اوپر وہ بل زائر بنا کے جو ٹارگٹ پینٹ کر کے پھیرے اس کو بند کر دو. جو بھی جس حالت میں الیکشن ہے ان کو کرو. جو بھی حکومت بنتی ہے، اگر آپ کی نہیں بھی بنتی ہے تو یار 2-3 سال برداشت کر لو. پی ایم ایل این نے بھی برداشت کیا، پیپلز پارٹی نے بھی برداشت کیا، اور اس کے بعد جو ہے جب وہ دوسری سائڈ جو ہے حکومتوں کے لیے مشکل، ریاست کے دیگر اداروں کے لیے مشکل ڈالتی ہے، تو اس وقت آپ کی قدر پھر آ جاتی ہے. اس وقت اپنے جو سب سے قیمتی اثاثے ہیں ان کو لوز کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. قیمتی اثاثہ کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے قیمتی اثاثہ ووٹر ہوتا ہے، عوام ہوتی ہے. اور اس کے اندر بھی اگر آپ بہت لڑتے رہو، ہر وقت لوگوں کو کہتے رہو کہ او باہر نکلو، مارو مرو، سب کو لڑو توڑو، چیزیں خراب کرو، تو سارے ایک ایک کر کے چنے جائیں گے نا، اور پک ہو جائیں گے اور چلے جائیں گے کورٹ کیسز، تو آپ کا نقصان ہے. اچھا، دوسری سائڈ پہ یہ ہے کہ آپ کا جو چیئرمین ہے آپ کو اس کی بہت قدر ہوگی، ٹھیک ہے. تو ان تمام چیزوں کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے جب آپ کسی ایسے جگہ پہ پھنس گئے، شیر آ گئے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ اسی وقت جو ہے وہ کے بے جان ہو کے لیٹ جاتے ہیں تاکہ آئے اور گزر جائے، آپ کے اوپر حملہ نہ کرے. اس وقت بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو بھی پولیٹیکل کیلکولیشن ہے، جو بھی ملک کے اندر ہے، بیئر اٹ اینڈ کیپ آن گوئنگ. اگر اپنے سسٹم کو چلانا ہے تو یہ برداشت کرنا پڑے گا. یہ یاد رکھیے گا ایک زمانہ تھا کہ پیپلز پارٹی کی سیٹیں جب 1997 میں میرے خیال میں 18 سیٹیں رہ گئی تھی، لیکن بعد میں اس نے حکومت بھی بنائی. اچھا، پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر پیپلز پارٹی کا ایک ریوائول ہو رہا ہے. اسی طرح سے پی ایم ایل این ایک زمانے میں آپ کو یاد ہوگا جب پی ایم ایل کیو بنی تھی مشرف صاحب کے زمانے میں کہاں رہ گئی تھی، لیکن آج پھر وہ ایک 2 دفعہ تو حکومت میں آ چکی ہے، اس کے بعد اسینڈنٹ پاور ہے. تو آپ نے آپ کو یہ جو غلط مشورے ہیں یہ سننا بند کیجیے، ریاست کے ساتھ جھگڑے کرنا بند کیجیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جتنی سخت باتیں کر لیں، اگر میں جانتا ہوں دل نہ تو آپ ریاست کے خلاف ہے،
نہ ہی آپ جو ہے نا ملک کے اداروں کے خلاف ہے. خام خواہ یہ جھک مارنا، یہ جو کنٹروورسیز میں آنے سے فائدہ نہیں ہوگا، آپ کو نقصان ہوگا. آپ خاص طور پہ کہتے ہیں نا دلدل میں پھنس جائیں تو آپ ہاتھ پاؤں مارتے ہیں تو اور ڈوبتے جاتے ہیں. اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ ناک تک جو ہے وہ آ چکی ہے دلدل میں. اب خدا کے لیے یہ سارے دنگے کرنا، فساد کرنا، لڑائی کرنے کی کوشش یا بہت زیادہ وکٹم موڈ کے اوپر آنے کی کوشش کی بجائے برداشت کریں پولیٹیکل جو حالات ہیں، اور اپنے احساسوں کو بچا کے رکھیں، اور ان احساسوں کے ذریعے سے 2 سال 4 سال 5 سال جو بھی ہو گئے یار، اس کے بعد چانس ملتا ہے نا، اور وہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں. اور ساتھ ساتھ ہاں تھوڑا سا پڑھنا شروع کریں. سوشل میڈیا کے اوپر ساری چیزیں نہ کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا نے ہی آپ کو یہاں تک پہنچایا. تو یہ تھا میرا جی ایک چھوٹا سا انالیسس. آئی تھاٹ کہ آئی شوڈ شیئر اٹ ود یو. اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ لوگ ایک سائڈ پہ تو یہ ہے نا کہ واقعی ڈیسپریشن بھی ہوگی، دوسری سائڈ پہ نمبر بنانے کی بھی کوشش ہوتی ہے. تو اس کے اندر لوگ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ کتنے بڑے پنگے لے رہے ہیں اور اس سے پارٹی کو کیا نقصان ہوگا. ایٹ دس مومنٹ سیو یور پارٹی and be reconciliatory with the state of Pakistan. It is not your enemy. آپ لوگ کبھی بھی جو ہے ریاست کے دشمن نہیں رہے. یہ جو 2014 والا موڈ آف ایکشن ہے، جب دھرنے والی پالیٹکس والا، اس سے نکل آئیں. آپ لوگ ایک دفعہ حکومت میں آ چکے ہیں. اگر آپ نے اپنے آپ کو نکال لیا دلدل سے تو کل کو پھر آ سکتے ہیں. اس لیے شارٹ ٹرم کو چھوڑیے، لانگ ٹرم کا سوچیے، اور اپنے آپ کو، اپنے سولوشنز کو فائنڈ کرنے کی کوشش کیجیے. سسٹم کے اندر رہتے ہوئے سسٹم توڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اس کا بھی نقصان آپ کو ہے. یہ تھا جی چھوٹا سے میرا مشورہ. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. ٹیک کیئر.